الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. محترم و مکرم سامعین کرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین ماں اور بہنوں، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف ہو جو ہر قسم کی تعریفات کے لائق ہے، انگنت و بے شمار درود و سلام کا تحفہ ہو نبی آخر الزماں سرور کونین احمد مشتبہ رسول عربی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کی رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر بھیجا اور جن کے ذریعے سے اسلام جیسی عظیم نعمت ہم تک پہنچی، صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات، آج جس موضوع کو لے کر آپ حضرات کے سامنے کھڑا ہوا ہوں، وہ موضوع ہے اپنی زندگی کو کامیاب کیسے بنائیں. زندگی کو اگر غور سے دیکھا جائے یا زندگی کے اقسام دیکھے جائیں تو کئی حصوں میں تقسیم ہوتی ہے. زندگی کا ایک حصہ وہ بھی ہوتا ہے جو ہم ماں کے پیٹ میں ہوتے ہیں، وہ بھی زندگی کا ایک حصہ ہے. پھر اس کے بعد دنیا کے اندر آتے ہیں اور دنیا کی زندگی کا ایک حصہ ہے. پھر مر جاتے ہیں، قبر کی زندگی کا ایک حصہ ہے. پھر اس کے بعد آخرت کی زندگی ہے. یہ زندگی کے جتنے بھی حصے ہیں، سب سے خاص جو ہے وہ آخرت ہے. اور سوال یہی ہے کہ جب زندگی کے اتنے حصے ہیں تو سب سے زیادہ کس حصے کے بارے میں فکر مند ہمیں ہونا چاہیے، کس حصے کے بارے میں سب سے زیادہ فکر کرنی چاہیے. تو ظاہر سی بات ہے ہر کوئی یہی کہے گا کہ آخرت والی زندگی کی سب سے زیادہ فکر کرنی چاہیے، آخرت والی زندگی کے بارے میں زیادہ سوچنا چاہیے. لیکن ہم اور آپ کا معمول یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے زیادہ فوکس کرتے ہیں کس زندگی کے بارے میں، یہ جو دنیا کی زندگی ہے، 60 سال 70 سال 80 سال 90 سال جو بھی ہو، اس زندگی کے بارے میں ہمارا زیادہ دھیان ہوتا ہے. بلکہ یوں کہنا زیادہ صحیح ہوگا، غلط نہیں ہوگا، کہ زیادہ تر یعنی اکثر پورا کا پورا دھیان ہمارا اسی دنیا کی زندگی پر ہوتا ہے، یہاں کے سکسس کے بارے میں، یہاں کی کامیابی کے بارے میں، اور یہاں کے عہدے کے بارے میں، یہاں کے منصب کے بارے میں، یہاں کے دولت مند بننے کے بارے میں، یہاں کے شہرت والا بننے کے بارے میں، سارا دھیان ہمارا اسی دنیاوی زندگی کے حصے پر ہوتا ہے، ہمیں اسی کو کامیاب بنانا ہوتا ہے.
ذرا سوچئے کہ اگر دنیا کی کامیابی ہی اصل کامیابی ہوتی، یہ دنیا جو ہے جس وقت ہم جو جی رہے ہیں، یہ دنیا کی زندگی، اس کی کامیابی ہی اصلی اگر کامیابی ہوتی، مان لو عہدہ حاصل کرنا، عہدہ حاصل کر لینا یہ زندگی کی کامیابی ہے، بڑے عہدے پر فائز ہو جانا یہ زندگی کی کامیابی ہے، حکومت کے اعلیٰ عہدے پر فائز ہو جانا، حکومت والا طاقت والا بن جانا یہی زندگی کی کامیابی ہے، تو پھر تو فرعون بڑا کامیاب شخص تھا۔ اس معنوں میں دیکھا جائے اگر زندگی کو تو فرعون بڑا کامیاب آدمی تھا، کیونکہ قرآن میں ہے ربنا انک آتیت فرعون وملاہ زینتا واموالا فی الحیات الدنیا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے باری تعالی تو نے فرعون کو اس کے خاندان والوں کو دولت دے رکھی ہے، دنیا کی آسائش دے رکھی ہے، دنیا کی عیش و عشرت دے رکھی ہے، اور وہ لوگ غلط فائدہ اس کا اٹھا رہے ہیں۔ کہنے کا مطلب کیا؟ قرآن خود کہتا ہے کہ فرعون کے پاس طاقت تھی، حکومت تھی، یہاں تک کہ وہ کہتا تھا کیا ملک مصر میرا نہیں ہے، کیا میں مصر کا بادشاہ نہیں ہوں؟ بے شک وہ ملک مصر کا بادشاہ تھا، اس کی حکومت وہاں پر تھی، تو تھی اس کی بولتی تھی وہاں پر، اور دولت ظاہر سی بات ہے اس کے پاس ڈھیر ساری تھی، طاقت کی جہاں تک بات کی جائے تو بہت بڑی فوج کی طاقت اس کے پاس تھی، اس کے محل کے پاس سے نہر ہو کر گزرتا تھا، دنیا کی ہر عیش و عشرت اس کے پاس تھی، لیکن قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ قرآن اس کے بارے میں کہتا ہے النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، کہ فرعون کے اوپر اور فرعونیوں کے اوپر روزانہ صبح و شام آگ پیش کی جاتی ہے، یہ آگ پر پیش کیے جاتے ہیں، ویوم یقوم الساعۃ، اور جب قیامت قائم ہوگی ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم دیا جائے گا فرعونیوں کو دردناک کربناک اور سخت قسم کے عذاب میں داخل کر دو۔ یعنی قرآن سے کیا پتا چلا؟ کہ جس کے پاس حکومت تھی، طاقت تھی، دولت تھی، عہدہ تھا، فوج تھی، بلڈنگ تھی، ہر چیز تھی، مگر پھر بھی قرآن کہتا کہ یہ ناکام ہو گیا، اس کو تو سزا ملے گی۔ تو یہ سوچ جو ہماری بنی ہوئی ہے کہ دنیا کے اندر طاقت حاصل کر لینا، دنیا کے اندر بڑا عہدہ حاصل کر لینا، دنیا کے اندر نام کما لینا، دنیا کے اندر شہرت کما لینا، یہ اصلی کامیابی ہے، قرآن تو کہتا ہے یہ اصلی کامیابی نہیں ہے۔ اور پھر دوسری طرف آؤ، اگر ہم یہ سمجھتے ہیں چلو بھائی دولت ہے تو بس ہے، لوگ جانے پہچانے نہیں وہ الگ بات ہے، دولت مند ہونا چاہیے، کیونکہ آج دولت ہے تو سب کچھ ہے، دولت نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے۔ قرآن مجید کے اندر رب ذوالجلال نے قارون کا واقعہ بیان کیا، قارون بڑا دولت مند تھا، جی ہاں عزیزان گرامی، قارون بہت بڑا دولت مند تھا، شاید کہ آج کوئی اتنا بڑا دولت مند ہو۔ آپ جانتے ہیں ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا اتنے بڑے خزانے کا وہ مالک تھا کہ اس کے خزانوں کی چابیاں ایک انگلی کے برابر چابی ہوتی تھی، جو لکھا ہوا ہے ایک انگلی کے برابر، اس کے خزانوں کی چابیاں 60 سفید خچروں پر لوڈ کی جاتی تھی، جہاں خزانے رکھے ہوتے تھے اور جو لاکر اس کے ہوتے تھے اس کی چابیاں 60 سفید خچروں پر لوڈ کی جاتی تھیں، لادی جاتی تھیں، اتنے بڑے خزانے کا مالک تھا وہ، خزانے نہیں اس کی چابیاں لوڈ کی جاتی تھیں، جہاں خزانہ اس کا محفوظ ہوتا تھا، اور وہ دکھاتے ہوئے چلتا بھی تھا کہ میرے پاس اتنے زیادہ خزانے۔ یعنی اتنا دولت مند آدمی، اتنا امیر کبیر آدمی کہ سورۃ القصص کی آیت نمبر 79 میں اللہ رب العالمین نے اس کے بارے میں تذکرہ کرتے ہوئے کہا، ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے کہ ایک مرتبہ قارون جو ہے اپنے لوگوں کے ساتھ، اس کے نوکر چاکر دولت، وہ خود بہترین لباس میں پہن وہن کر کے ایک دم زبردست طریقے سے وہ لوگوں کے درمیان نکلا، دکھاتے ہوئے، اکڑتے ہوئے، غرور کرتے ہوئے لوگوں کے درمیان نکلا،
یہاں تک کہ جو کمزور ایمان والے تھے، جو دنیا کے شیدائی تھے، ہم اور آپ کی طرح جو دنیا کے دل دادا تھے، وہ لوگ دیکھ کر کے کہنے لگے کہ یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم، کہ کتنا خوش قسمت آدمی ہے، کاش کہ ہمارے پاس بھی ایسا ہوتا۔ ایسا ہم لوگ کہتے ہیں نا، کسی کے پاس بائک دیکھی تو واہ کیا بائک ہے، کاش میرے پاس ہوتی، واہ کیا فون ہے، واہ کاش میرے پاس ہوتی، کیا گھر ہے، واہ کیا ایسے گھر میں رہتا۔ لوگ دیکھ کر کہنے لگے کہ واہ کتنا خوش نصیب بندہ یہ ہے، اے کاش ہمارے پاس ایسا ہوتا، ہم بھی ایسے ہی امیر کبیر ہوتے، یہ ساری آسائشیں، یہ انواع اقسام کی چیزیں کاش ہمارے پاس ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، لوگ ایسا کہنے لگے۔ لیکن جو عقل مند وہاں پر تھے، جو آخرت کے شیدائی تھے، وہ لوگ کہنے لگے کہ افسوس ہے تم پر، تم اس جیسا بننا چاہتے ہو، ارے اس سے بہتر تو تمہارے پاس چیز ہے ایمان کی دولت، جو قارون کی دولت سے کہیں زیادہ بہترین ہے، ایمان کی دولت تو تمہارے پاس ہے، تو تم افسوس کیوں کر رہے ہو، تمہارے اوپر افسوس ہے کہ تم ایسی خواہش کر رہے ہو کہ قارون جیسا ہم کو بننا چاہیے تھا۔ بہرحال آخر میں کیا ہوتا ہے کہ یہی قارون جس کو دیکھ کر کے لوگ اس جیسا بننا چاہتے تھے اور اس جیسا ہونا چاہتے تھے، اس جیسا خوش نصیب بننا چاہتے تھے، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو اس کے خزانے سمیت، اس کی دولت سمیت اللہ تعالی زمین میں دھسا دیتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ قیامت تک دھستا جائے گا۔ میں یہاں آج خطبہ دے رہا ہوں، اس وقت کھڑا ہوں، آپ سن رہے ہیں، اور قارون کا عالم یہ ہے کہ زمین میں برابر دھستا چلا جا رہا ہے، قیامت تک دھستا جائے گا۔ اس سے کیا پتا چلا؟ قرآن نے کیا بتانا چاہا کہ اتنی بڑی دولت ہونے کے باوجود، اتنا امیر کبیر ہونے کے باوجود بھی اس کی زندگی بھی کامیاب نہیں ہے۔ فرعون جیسا حکمراں، حکومت کرنے والا مصر جیسی سرزمین پر جہاں دریائے نیل بہتی تھی، وہ بھی کامیاب نہیں۔ قارون جیسا آدمی جس کے پاس بے انتہا خزانے، دولت کے انبار، لوگ دیکھ کر کے کہتے کہ کاش ایسا ہمارے ساتھ بھی ہو، ہمیں بھی مل جائے، مگر قرآن کہتا ہے کہ یہ بھی جو ہے کامیاب انسان نہیں۔ تو پھر کامیابی کہتے کس کو؟ پھر آخر کیا ہے کامیابی، کس کو کہتے ہیں کامیابی؟ قرآن پڑھیے، اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر اللہ نے جواب دیا، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 کے اندر اللہ رب العالمین کا ارشاد، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو، ہر شخص کو، ہر انسان کو، ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اس دنیا کے اندر کوئی ہمیشہ کے واسطے نہیں آیا، کچھ بھی کر لو، کچھ بھی کر لو، کچھ بھی کر لو، ایک وقت ایسا آئے گا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور پھر قیامت جب قائم ہوگی تو پورے پورے بدلے دیے جاؤ گے، اچھا کر کے گئے تو اچھا بدلہ، برا کر کے گئے تو برا بدلہ ملے گا۔ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، تو اس دن آخرت والے دن جو شخص آگ سے بچا لیا گیا، سنو غور سے، جو آگ سے بچا لیا گیا، جہنم میں داخل ہونے سے جو شخص بچ گیا اور جنت میں جس کو داخل کر دیا گیا، فقد فازا، تو وہی کامیاب ہوا، اصلی کامیابی وہی ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کی زندگی تو دھوکا ہے، یہاں کی شان بھی دھوکا ہے، یہاں کا مال بھی دھوکا ہے، یہاں کی شہرت بھی دھوکا، یہاں کی عزت بھی دھوکا، یہاں کی ذلت بھی دھوکا، اور یہاں کی کامیابی بھی دھوکا، یہاں کی ناکامیابی بھی دھوکا۔ اصل تو آخرت ہے، اصل تو آخرت ہے، آخرت کی عزت اصلی عزت ہے، آخرت کی ذلت اصلی ذلت ہے، آخرت کی کامیابی اصلی کامیابی ہے، اور آخرت کی ناکامی اصلی ناکامی ہے۔ تو کامیاب، اصل کامیابی کس کو کہتے ہیں؟ آخرت کی کامیابی۔ اس دن جو آدمی کامیاب ہو گیا،
समझ लो कि वही असली कामयाब है, और जो उस दिन नाकाम हो गया वही असली मानों में नाकाम है। दुनिया के अंदर हमें कामयाबी की तरफ बुलाया जाता है। मोज़िन 5 मरतबा हय्या अलस्सलाह, आओ नमाज की तरफ, हय्या अलफलाह, आओ कामयाबी की तरफ, यही असली कामयाबी है। और इसी कामयाबी की तरफ अल्लाह ताला ने कानून बना दिया हम इंसानों को, हम मुसलमानों को, कि दिन में 5 मरतबा इसी कामयाबी की तरफ बुलाया जाता है। मगर हम लोग असली कामयाबी समझ नहीं पाते। हम असली कामयाबी अपने कारोबार में ढूंढते हैं, असली कामयाबी हम मस्जिद से बाहर ढूंढते हैं, असली कामयाबी दीन से बाहर ढूंढते हैं, जबकि असली कामयाबी के वास्ते 5 मरतबा हमको बुलाया जाता है, मगर वो कामयाबी हमको चाहिए नहीं होती। इसलिए मेरे भाइयों, असली कामयाबी आखरत वाली कामयाबी है। यहाँ की इज्जत जिल्लत ये ज़्यादा माना नहीं रखता, उस दिन की इज्जत जिल्लत ज़्यादा माना रखती है। कुरान मजीद के अंदर रब्बुल जलाल ने सूरतुल हाक्का के अंदर जिक्र किया इज्जत वालों के ताल्लुक से भी और जिल्लत वालों के ताल्लुक से भी। अल्लाह ताला ने फरमाया فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا أُمْقْرَؤُ كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ। آخرت والے دن جو کامیاب ہو گیا اس کا رزلٹ اس کے سامنے سے اس کے سیدھے ہاتھ میں دانے ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ کیا کہے گا؟ خاؤ مقرؤ کتابیا، لوگوں میرا نام اعمال تو پڑھ لو، یہ دیکھو میں کامیاب ہو گیا۔ دنیا کی زندگی میں لوگ مجھے ناکام کہتے تھے، دنیا کی زندگی میں لوگ کچھ بھی کہتے تھے، مجھے ذلیل و رسوا کرتے تھے، لیکن یہ اصلی زندگی میں، آخرت والی زندگی میں یہ دیکھو میں کامیاب ہو گیا۔ وہ خوشی سے لہراتا ہوا، ہنستا ہوا لوگوں کو اپنا نام اعمال دکھائے گا، دنیا میں جو محنت میں نے کی تھی لوگوں دیکھو، ہاؤ مقرؤ کتابیا، میرا نام اعمال پڑھ لو، میں آج کے دن کامیاب ہو گیا۔ دنیا کے اندر لوگ عزت دیتے تھے نہیں دیتے تھے کوئی پرواہ نہیں، صبر کرتا تھا، لیکن یہاں دیکھو اللہ تعالیٰ نے عزت دے دی، سامنے سے نام اعمال مجھے دے دیا، میں پاس ہو گیا ہوں، دیکھو میرا نام اعمال، جنت کا پروانہ مجھے مل چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جائے گا دنیا کے اندر بڑا پریشان تھا نا تو، تجھے زیادہ کھانے پینے کو نہیں ملتا تھا، کیونکہ حلال کی تلاش میں ہمیشہ رہتا تھا، حرام سے بچتا تھا، ہر چیز میں دیکھتا تھا کہ یہ حلال ہے یا حرام، صحیح ہے یا غلط، لوگ تجھے بیوقوف سمجھتے تھے نا۔ لیکن آج تیرا عالم یہ ہے کہ میں تیرا میزبان ہوں، تو میرا مہمان ہے، آ جا جنت کے اندر داخل ہو جا، جو تجھے کھانے کو نہیں ملا وہ ساری آسائشیں ملیں گی، جو تو سوچا نہیں ہوگا دیکھا نہیں ہوگا وہ ساری نعمتیں میں نے تیرے واسطے جنت کے اندر تیار کر کے رکھی۔ یہ وہ بندہ ہوگا جس نے زندگی کو اصلی طور پر سمجھا، اور زندگی میں اصل کامیابی کس کو کہتے ہیں، وہ کامیابی سمجھ کر اس کی تیاری کی، اور واقعی میں یہ بندہ کامیاب ہوا۔ اور دوسری طرف وہ لوگ جو دنیا کی کامیابی کو ہی اصلی کامیابی سمجھتے رہے، یہاں دولت مند ہو جانا، یہاں شہرت والا ہو جانا، یہاں بڑے عہدے پر فائز ہو جانا، طاقت حکومت والا ہو جانا، سب کچھ دنیا کے بارے میں ہی سوچتے رہے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ الحاقہ کے اندر وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَهْ مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ خُذُوهُ فَغُلُّوهُ ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّوهُ ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا 70 ذِرَاعًا فَاسْلُكُوهُ۔ نامِ اعمال پیٹھ پیچھے سے لیفٹ ہاتھ میں دیا جائے گا، بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ جب دیکھے گا کہ یہاں تو میں ناکام ہو گیا، دنیا میں تو لوگ مجھے کامیاب شخص بولتے تھے لیکن یہاں تو میں کامیاب، یہاں ناکام ہو گیا، کامیابی سے بہت دور، ناکامی میرے ہاتھوں میں ہے، میں فیل ہو گیا، اب مجھے جہنم میں جانا ہے، تو کہے گا کاش میرا نام اعمال مجھے نہ دیا جاتا، یہ مجھے دکھایا ہی نہیں جاتا، آج دیکھو نا میری اولاد بھی میرے کام نہیں آئی، وہ دولت جس کے سہارے پر میں حکومتیں حاصل کرتا تھا، وہ دولت جس کی وجہ سے لوگ مجھے سلام کیا کرتے تھے،
وہ دولت جس کی وجہ سے مجھے عزت دنیا کے اندر ملا کرتی تھی، آج دیکھو وہ دولت کسی کام کی نہیں، وہ عہدہ، وہ منصب، وہ طاقت، وہ حکومت کسی کام کی نہیں۔ یہ افسوس کر رہا ہوگا، افسوس کر رہا ہوگا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئے گی، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ، اس کو پکڑ لو، 70 گز کی زمین میں زنجیروں میں اس کو جکڑ کر کے جہنم کی تہہ میں پھینک دو۔ میرے بھائیو، سمجھانے کا مطلب اور مقصد یہ ہے کہ اصلی کامیابی کس کو کہتے ہیں وہ سمجھو۔ دنیا کے اندر کامیاب ہو جانا یہ اصلی کامیابی نہیں ہے، اصلی کامیابی وہ ہے جو جنت کا مستحق بن جائے، آخرت کے میدان میں اس کا نام اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں، اس کے چہرے کے سامنے سے دیا جائے، وہ آدمی اصلی کامیاب شخص ہے۔ دنیا کے اندر جو ساری چیزیں ہیں ایک دھوکے کا نام ہے، یہاں کی ساری چیزیں کوئی معنی نہیں رکھتی، اصلی کامیابی وہ ہے۔ یہ زندگی اصل میں اسی زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے دی گئی ہے، مگر ہم لوگ کامیاب بنانے کے چکر میں خالی اسی کو کامیاب کر رہے ہیں، بس اسی زندگی کو، اس کے بعد والی زندگی جو ہے چاہے وہ آخرت کی پہلی منزل قبر ہو، چاہے آخرت کا میدان، اس کے بارے میں کوئی فکر ہی نہیں، اس کے بارے میں سوچتی نہیں، کوئی فکر ہی نہیں، کوئی ٹینشن ہی نہیں، ساری کی ساری چیزیں ہم سوچتے ہیں اس زندگی کے بارے میں جو ہمارے سامنے ہے، ہمارے سامنے اسی کے بارے میں سوچتے ہیں۔ صحابہ کرام کا معمول کیا تھا کہ صحابہ کرام جو ہے آخرت کی پرواہ زیادہ کرتے تھے، آخرت کے بارے میں زیادہ سوچتے تھے، ان لوگوں کا جو سوچنے کا انداز تھا وہ ہمیشہ آخرت کے بارے میں ہوتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی کسی سے کہتے مانگو کچھ مجھ سے، تو جانتے وہ لوگ کیا مانگتے؟ روپیہ، دھن دولت، دنیا کی کوئی چیز نہیں مانگتے تھے وہ لوگ، بلکہ کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخلہ چاہتا ہوں۔ اب سوچو ان کا سوچ کیسی تھی ان کی، وہ ہمیشہ آخرت کے بارے میں سوچا کرتے تھے، آخرت کی پرواہ کیا کرتے تھے، آخرت کے بارے میں سوچا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ یہی سوچ لے کر کے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے مشہور صحابی ہیں، حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سنن ترمذی کی حدیث حسن درجے کی، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، یہی سوچ لے کر کے، آخرت والی سوچ، اصلی کامیابی والی سوچ، اور آ کر کہنے لگے من نجات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کس طرح ممکن ہے؟ میں آخرت والے دن پریشانیوں سے، دکھوں سے، غم سے کیسے نجات حاصل کر سکتا ہوں؟ جنت میں جانے کا مستحق بن جاؤں، جہنم کے عذاب سے بچ جاؤں، نجات کس طرح ممکن ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیسے میں چھٹکارا پا سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قال امسک علیک لسانک، پہلی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات ان کو بتائی نجات کس طرح ممکن ہے، اس کا جواب دیتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امسک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھو۔ پہلی چیز، سمجھ رہے ہیں کتنی بڑی بات ہے؟ بار بار میں کہتا ہوں اور بار بار کہتا بھی رہوں گا، کیونکہ یہ ساری باتیں کب سے کہی جا رہی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر اب تک کہی جا رہی ہیں اور قیامت تک کہی جاتی رہیں گی۔ میں بار بار کہتا ہوں، کہتا رہوں گا، اپنی زبان کو قابو میں رکھو، یہ بہت ساری پریشانیوں کا حل ہے، اپنی زبان کو قابو میں رکھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیتے ہوئے پہلی بات جو ان کو کہی امسک علیک لسانک، اے عقبہ بن عامر تم اپنی زبان کو اپنے قابو میں رکھو، کیونکہ بہت سارے لوگ نا جو جہنم میں جائیں گے اسی زبان کی وجہ سے، اسی زبان کی وجہ سے، جی ہاں، یہ زبان جو جسم میں بڑا معمولی سا حصہ ہے، چھوٹا سا حصہ ہوئی منہ کے اندر، مگر اس کی تباہ کاریاں بہت زیادہ ہیں۔ اسی زبان سے آدمی چغلی کرتا ہے، غیبت کرتا ہے، گالی گلوچ دیتا ہے، عیب جوئی کرتا ہے، فتن و فساد مچاتا ہے، لڑائی جھگڑے لگواتا ہے، اسی زبان سے تو آدمی بالکل تباہ مچا دیتا ہے، اسی زبان سے۔ زبان چھوٹا سا حصہ، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور حدیث ہے نا کہ صبح صبح روزانہ جسم کے سارے اعضا، جسم کے سارے پارٹس جو ہے وہ زبان سے گزارش کرتے ہیں کہ اے زبان تو صحیح رہنا تو ہم لوگ بھی صحیح رہیں گے، تو اگر غلط ہو گئی تو ہم بھی غلط ہو جائیں گے۔ مطلب کیا؟ اگر تو کسی کو غلط سلط بول دے گی تو مار کس کو کھانی پڑے گی؟
ہم کو ہی کھانی پڑے گی نا. زبان کسی کو گالی دے دیا, زبان سے گالی نکل گئی, برا بھلا کہہ دیا, سامنے والے نے حملہ کر دیا, تو زبان تو اندر تھوڑا سیف ہے, جبڑوں کے بیچ میں بچے ہوئے ہیں, جو ہڈیاں ٹوٹے پھوٹیں گے کس کے ٹوٹے پھوٹیں گے؟ باہر کے پارٹس کے. اسی لیے سارے جسم کے اعضا کہتے ہیں اے زبان تو صحیح رہنا, تو صحیح تو ہم سب صحیح, تو غلط تو ہم سب غلط, ہے نا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا امسک علیک لسانک, اپنی زبان کو قابو میں رکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث کے اندر کہا کہ جو شخص مجھے اپنے دو چیزوں کی حفاظت کی گارنٹی دے دے, ایک زبان کی حفاظت وہ کرے گا, غلط جگہ پر استعمال نہیں کرے گا, دوسرا اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرے گا, غلط جگہ پر استعمال نہیں کرے گا, تو میں اسے ازمن لہ الجنہ, میں اسے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. کتنی بڑی بات, دو چیزوں کی حفاظت کی گارنٹی دے دے آدمی تو میں اسے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں, جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اتنی بڑی بات. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث سنیے, امسک علیک لسانک, اے عقبہ بن عامر اپنی زبان کو قابو میں رکھو, پہلی بات. دوسری بات کیا, ولیسعک بیتک, تمہارا گھر تمہارے لیے کشادہ ہو جائے. مطلب کیا اس کا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بات بتائی, انہوں نے سوال کیا گیا تھا من نجات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نجات کس طرح ممکن ہے, بچاؤ کس طرح ممکن ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا جواب دے دیا, اب یہ دوسرا جواب, وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ, تمہارا گھر تمہارے لیے کشادہ ہو جائے. اس کا مطلب کیا ہے؟ فرصت کے لمحات میں, خالی اوقات میں زیادہ تر اپنے گھر کے اندر رہو, ادھر ادھر زیادہ پھرو نہیں. ہمارا اور آپ کا عالم کیا ہے, بہت سارے لوگ تو کاروبار ہے تو الگ چیز ہے, کچھ کام ہے تو الگ چیز ہے, خالی رہتے ہوئے بھی صبح گھر سے نکلتے تو شام میں گھر کو جاتے, ادھر ادھر لیفٹ رائٹ کرتے رہتے. حدیث کے مطابق فرصت کے لمحات اپنے گھر کے اندر گزارو. بہت ساری پریشانیوں کا حل یہ ہے کہ گھر کے اندر رہو, بیوی بھی خوش, بچے بھی خوش, گھر کے تھوڑے بہت کام کر دیں گے تو اور زیادہ خوش. الحمدللہ گھر کے اندر رہو, باہر رہو گے بے شک دوست احباب سے ملنا چاہیے, ملاقات کرنا چاہیے, لیکن زیادہ باہر رہو گے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ ادھر ادھر کی باتیں کرو گے, اس کی چگلی کرو گے, اس کی غیبت کرو گے. اگر یہ کرو گے نہیں تو کم سے کم بیٹھ کر سنو گے, دوسرا کوئی کرے گا بیٹھ کر آپ سنو گے, خواہ مخواہ کی فتن و فساد والی باتیں ہوں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث کہا اس تعلق سے وہ تو یاد رکھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آدمی بولتا رہتا ہے, بولتا رہتا ہے, بولتا رہتا ہے, بات کرتا رہتا ہے, بات کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اس کی زبان سے کوئی ایسا جملہ نکل جاتا ہے کہ وہ سوچتا بھی نہیں, جانتا بھی نہیں کہ میں نے ایسا بول دیا, یاد بھی اس کو نہیں رہتا, مگر اسی ایک جملے کی وجہ سے جہنم کی تہ میں پہنچ جاتا ہے. اور آپ ایسی مجلسوں کے اندر کہیں بیٹھ گئے, زبان سے غلط سلط نکل گیا, آپ کو یاد نہیں کہ آپ نے بول دیا, آپ کو احساس نہیں کہ زبان سے آپ کے نکل گیا, مگر اسی ایک بات کی وجہ سے جہنم کی تہ میں پہنچ گئے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ, تمہارا گھر تمہارے لیے کشادہ ہو جائے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَابْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ, تیسری چیز اپنے گناہوں پر خوب زیادہ رویا کرو. اگر نجات چاہتے ہو تو یہ تینوں کام کرو, ایک اپنی زبان کو قابو میں رکھو, اور دوسرا اپنے گھر میں زیادہ رہو فرصت کے لمحات میں, اور تیسرا وہ بھی کہ اعلیٰ خطیئتی کا, کہ اپنے خطاؤں پر, گناہوں پر, سیاہ کاریوں پر خوب زیادہ توبہ کرو, استغفار کرو, رو گڑگڑاؤ, اللہ سے معافی مانگو, کیونکہ تمہاری آنکھوں سے جو آنسو نکلیں گے یہ آنسو تمہارے گناہوں کو دھل دیں گے. اللہ رب العالمین کے پاس جب تم جاؤ گے تو صاف و شفاف ہو کر کے جاؤ گے, گناہوں سے دھلے ہوئے جاؤ گے. تو عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ میں نے اس لیے ذکر کیا کہ صحابہ کرام کو دیکھی آخرت کی کتنی پرواہ ہوتی تھی. ہمارے پاس تو دعا بھی اگر پوچھنے آتے لوگ نا تو اکثر دعائیں اکثر لوگوں کی, ایسے لوگ بھی ماشاءاللہ ہیں کہ جو آخرت کی فکر کرتے, بھائی صبح و شام کے اذکار کیا ہیں, میں کیا پڑھوں زیادہ سے زیادہ نیکیاں مجھے ملیں, ایسے لوگ بھی آتے ہیں. لیکن زیادہ تر لوگ ایسے ذہنیت کے آتے ہیں کہ مولانا کچھ ایسا بتا دو کاروبار میں ایک دم برکت ہو جائے, کچھ ایسا بتا دو کہ ایسا ہو جائے, ہے نا, یہ سوچ کے زیادہ لوگ رہتے ہیں دنیا کے اندر. کاروبار کرنا
دنیا حاصل کرنا، مال حاصل کرنا، اچھے سے دنیا کے اندر رہنا، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، حرام نہیں ہے اسلام کے اندر، یہ بات جان لو، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں اس کو بالکل غلط کہہ رہا ہوں، یہ حرام نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے کہ کوئی آدمی کاروبار کر رہا ہے تو غلط، ارے تم کا کاروبار کر رہے ہیں غلط کر رہے ہو، تم جو ہے نوکری کر رہے ہو غلط کر رہے ہو، دنیا حاصل کر رہے ہو غلط کر رہے ہو، نہیں، آخرت کو بھلا کر کوئی آدمی کاروبار کرتا ہے، آخرت کو بھلا کر کوئی آدمی نوکری کرتا ہے، آخرت کی پرواہ نہیں کرتا، حلال و حرام کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، وہ غلط کرتا ہے۔ ورنہ صحابہ کرام جو قرآن کے پہلے مخاطبین میں سے، جن کے وقت قرآن مجید کا نزول ہوا، جو قرآن مجید پر عمل کر کے بتلائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو ڈائریکٹ سمجھایا، باتیں بتائیں، قرآن مجید کی تفسیر کر کے سمجھایا، تزکیہ کیا، ان کے دلوں کو پاک و صاف کیا، اگر ان کی زندگی کھنگال کر دیکھیں گے نا تو پتہ چلے گا کہ بہترین کاروبار بھی کیے ہیں، بہترین اللہ کی عبادت بھی کیے ہیں، دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوئے ہیں اور آخرت کے اندر بھی کامیابی ان کے قدم چومتی رہی ہے۔ صحابہ کرام کی مثال ہمارے سامنے کہ وہ لوگ دنیا میں بھی کامیاب ہو کر بتائیں اور آخرت کی کامیابی خیر ان کے لیے تو ہے ہی، الحمدللہ آخرت میں بھی کامیاب ہوئے۔ ایسا کچھ کرو نا، صرف دنیا کے بارے میں کیوں سوچتے ہو کہ بس دنیا کی کامیابی سب کچھ کامیابی ہے، دنیا میں بھی کامیاب بنو اور آخرت میں بھی کامیاب بنو۔ میں ایک شخص کی مثال دوں گا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی مثال میں دوں گا آپ لوگوں کو یہ سمجھانے کے لیے کہ ہم یہ نہ سمجھے بس ہم ہی کاروبار کر رہے ہیں، وہ لوگ تو بڑے اللہ والے تھے، پھٹے پرانے کپڑے پہنتے تھے اس لیے زیادہ عبادت کر لیے، ہمارے پاس مہنگائی ہے، ٹینشن ہے، یہ ہے وہ ہے، جس کی وجہ سے ہم پریشان رہتے ہیں، اور مولانا ذکر کر رہے ہیں صحابہ کرام کے بارے میں، صحابہ کرام کی بات الگ تھی، ان کو جو ہے ضرورت نہیں پڑتی تھی اور جو ہے وہ کماتے ماتے زیادہ نہیں تھے، کاروبار کی بات نہیں تھی، ہمارے پاس اتنا سارا کاروبار ہے، ٹینشن ہے، یہ ہے وہ ہے، تعلیم، ایسا نہیں، صحابہ کرام نے تو دنیا والوں کو بتایا ہے کہ اصل کاروبار کس کو کہتے ہیں، ان لوگوں نے بتایا واقعی میں۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ گئے تو جانتے ہیں آپ ان کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں، جسے پر صحیح طریقے سے کپڑے بھی نہیں تھے، زیرو بیلنس، کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس۔ مدینہ پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کا بھائی چارہ کرایا، بھائی یہ فلاں مہاجر جو مکہ سے آئے ہیں، مدینہ والے انصار بھائی، یہ تمہارے بھائی ہیں، ان کی مدد کرو، انہوں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے وہاں پر چلے آئے، اب تمہارے ساتھ رہیں گے، ہیلپ کرنا ہے، تمہارے بھائی ہیں، جیسے بھائی کی مدد کرتے ہو ایسے ہی مدد کرنا ہے۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ربیع کے حوالے کیا، یہ تمہارے بھائی ہیں۔ سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی، بڑے اللہ والے، بڑے نیک، کہنے لگے عبد الرحمن میرے بھائی، میرے پاس دو گھر ہیں، ایک گھر آپ کو دے دیتا ہوں۔ عبد الرحمن میرے بھائی، میرے پاس دو باغ ہیں، ایک باغ آپ کو دے دیتا ہوں، ایک اپنے پاس رکھوں گا، یہاں تک کہ شاید ہی کوئی کہہ سکتا ہو، کہا میرے پاس دو بیویاں ہیں، ایک بیوی کو طلاق دے دوں گا، عدت گزر جائے گی، اس سے نکاح بھی کر لینا، گھر بسا لینا، تم میرے بھائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں میرا بھائی بنایا ہے تو مدد کروں گا۔ یہاں بھائیوں کا عالم یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات پر مقدمہ ختم، لڑتے رہو، رشتہ ناتا بند، کھانا پینا بند، ہے نا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑ لیتے، اور وہاں اسلامی بھائی چارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کرایا، تو ایسا عالم کہ سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کچھ میں 50-50 کر دیا، 50-50، آدھا میرا آدھا آپ کا۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں میرے بھائی، بس آپ دعا دیجئے، مجھے آپ کے ان مال کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ بڑا بہت برکت دے آپ کے مال میں، مجھے آپ کا مال نہیں چاہیے، بس بازار کا راستہ بتا دیجئے، ادھر بازار کہاں لگتا ہے، بتایا فلاں جگہ پر بازار لگتا ہے، گئے، محنت کی، تھوڑا پیسہ اکٹھا کیا، چھوٹا موٹا کاروبار شروع کیا، کشمش ہے، پنیر ہے، چمڑا ہے، ان سب کا کاروبار شروع کیا۔ کاروبار شروع کیا تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بڑی برکت دی۔ ابھی چند مہینے گزرے تھے کہ
کپڑوں پر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نشان دیکھا جو عورتیں اکثر لگاتی تھیں, خوشبو کا نشان, تو کہا عبد الرحمن یہ کیسے تمہارے کپڑوں پہ, یہ تو عورتیں لگاتی تمہارے کپڑوں پہ کیسے؟ تو کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شادی کی ہے میں نے, شادی کی ہے. دیکھو جیسا حالت ذرہ سدھری فوراً شادی ہے نا. ہمارے نوجوانوں کے لیے بڑا درس ہے اس واقعے کے اندر. شادی کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا مہر کتنا دیا ہے؟ کہا کہ ایک کھجور کے بیج کے برابر, ڈلی کے برابر سونا دے کر کے شادی کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پوچھا, کتنا دیا ہے, مہر کیا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا. ہمارے پاس تو ہمیشہ یہی پوچھتے کتنا لیا ہے, پھر نوشا مہاراج بتاتے اتنا تولا, پھر وہ گاڑی یہ وہ فلاں ایسا ایسا آیا ہے نا. کتنا دیا ہے مہر بتایا, اتنا دے کر کے میں نے شادی کی الحمدللہ. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولیمہ کرو, اگرچہ کہ بکری کیوں نہ ہو ولیمہ کرو. الحمدللہ ولیمہ کر دیا. کچھ ہی دن گزرے تھے کہ جو ہے 4000 جو ہے وہ دینار لے کر کے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. دینار لے کر آئے, 4000 دینار لے کر کے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ 4000 دینار آپ کی خدمت میں لایا ہوں, 8000 کمایا تھا, 4 گھر کے واسطے رکھ دیا ہوں, 4000 آپ کے واسطے لے کر آیا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عبد الرحمن جو رکھ کر آئے ہو اس میں بھی اللہ برکت دے, جو لے کر آئے ہو اس میں بھی اللہ تعالیٰ برکت دے. پھر اس کے بعد جانتے ہیں آپ الحمدللہ اتنا بہترین کاروبار کیا, اتنا بہترین کاروبار کیا کہ صحابہ کرام میں ایک دولت مند آدمی یہ بن گئے. دولت مند آدمی, مکہ سے ہجرت کر کے آئے تھے تو زیرو بیلنس کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس, یہاں تک کہ انہوں نے جانتے ہو, ایک میں چھوٹی سی بات بتاتا ہوں کتنا خرچ کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں. جہاد کے لیے ایک مرتبہ انہوں نے 500 گھوڑے, 1500 اونٹ, 2 مرتبہ 40,000 دینار, 4000 دینار میں ایک باغ بیچا وہ بھی غریبوں میں تقسیم کر دیا. جنگ بدر کے اندر جو صحابہ تھے شریک ہوئے تھے ان کے تعلق سے کہا کہ جب میں چلا جاؤں گا دنیا سے تو جو اس وقت جنگ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ ہوں گے ان کو 400 دینار میرے ترکے میں سے دینا, میرے مال میں سے دینا. ان کے انتقال کے بعد صحابہ کرام جو جنگ بدر کے اندر شریک ہوئے تھے ان کو گنا گیا تو 100 کی تعداد تھی. 100 لوگوں کو 400 دینار دیے گئے. 100 صحابہ کرام تھے بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کرام, اور 40000 دینار کا ایک باغ تھا اس کو جو ہے امہات المومنین پر وقف کر دیا, یہ پورا امہات المومنین کا. اور جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے خود کے ورثہ کے لیے معلوم سونے کی ڈلی جو ہے ٹکڑے کلہاڑیوں سے کاٹ کاٹ کر تقسیم کیے گئے, لوگوں کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے کلہاڑی چلاتے چلاتے, جو ان کے لوگوں میں تقسیم کیے گئے, ان کے ورثہ میں تقسیم کیے گئے. اتنا مال و دولت, اتنا مال و دولت, سوچو چھوٹے موٹے کاروباری تھے نہیں, لیکن جانتے ہو دنیا کے اندر بھی کامیاب بنے, اتنا خرچ کیا اور ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر ہی جنت کی بشارت سنائی کہ عبد الرحمن بن عوف جنتی صحابی ہیں. نبی جس کے بارے میں دنیا کے اندر جنت کی بشارت دے دیں سوچو ان کا عالم کیا ہے, ہے نا. ہم لوگ یہاں چھوٹا موٹا کاروبار کرتے تو سوچتے مولانا نماز پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں مل پا رہا, بہت بھیڑ رہ رہی ہے دکان پہ, بڑا ایسا ہو جا رہا ہے, بہت مصروف رہ رہا ہوں دکان کاروبار میں, ٹائم ہی نہیں مل رہا ہے. یہاں اتنا سب کچھ کمانے کے باوجود بھی ہے نا, یہ عالم کی دنیا کے اندر جنت کی بشارت مل گئی, جنت کا سرٹیفکیٹ مل گیا. اور جانتے ہو عالم کیسا تھا خود کا, یہاں ذرا سا دولت آ جائے تو آسمانوں پہ اڑنے لگتے, پیر زمین پہ نہیں رہتے. عالم یہ تھا کہ ایک دن روزے سے ہیں, افطاری سامنے رکھی گئی, ابھی افطاری کا ٹائم ہونے والا ہے, لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اچھی اچھی چیزیں موجود ہیں سامنے, وہ دیکھ کر کے رونے لگے, ساری چیزیں دیکھ کر کے رونا شروع کر دیے. ہمارے پاس تو جو ہے نعمتیں ہم کھاتے جاتے ہیں سوچتے بھی نہیں کہ ان نعمتوں کے بارے میں اللہ سوال کرے گا, ہے نا. بس کبھی ایک افطاری کا وقت آتا ہے, آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا, صرف یہ فکر رہتی ہے کون کہاں کہاں سے کون سا اٹھانا ہے, اس کے بارے میں زیادہ ٹینشن نہیں دیتے, یہ نہیں سوچتے کہ یہ نعمتیں جو اللہ آج ہم کو دے رہا ہے یہ انواع اقسام کے کھانے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک ایک نعمت کے بارے میں سوال کرے گا, پوچھے گا اللہ رب العالمین یہ میں نے دیا اس کا حق تم نے کتنا ادا کیا, یہ نعمتیں کھائیں اور فجر کی نماز تک نہیں پڑھی, یہ نعمتیں کھائیں مگر میرا ذرا بھی شکر ادا نہیں کیا, یہ نعمتیں تم نے لطف اٹھایا ان نعمتوں سے مگر میری ذرا بھی پرواہ نہیں کی, میری باتوں کی ذرا پرواہ نہیں کی. اللہ سوال نہیں کرے گا, اللہ پوچھے گا نہیں,
اتنی ساری نعمتیں کھائے اس کا حق کتنا ادا کی؟ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھ کر کے رونے لگے، لوگوں نے کہا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو کہا کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے بہتر تھے، ایک صحابی جو شہید ہو گئے جنگ احد کے اندر، کہا کہ بڑے اچھے تھے، مجھ سے بہتر تھے، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے بہتر تھے، یہ لوگ جب دنیا سے گئے تو عالم یہ تھا کہ جو چادر ان کو ڈھاکی گئی قبر کے اندر، اگر پیر جو ہے ڈھانکتے تو سر کھل جاتا، سر اگر ڈھانکتے تو پیر کھل جاتا، یہ عالم تھا ان کا۔ اور آج دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنی دولت دے رکھی ہے، کتنا مال دے رکھا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری اچھائی کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی دے دے رہا ہے، آخرت میں کچھ نہ ملے؟ آخرت میں اللہ تعالیٰ بول دے کہ بھائی جو کچھ اچھا کام کیے تھے اس کا بدلہ دنیا میں دے دیا تھا، اب یہاں کچھ نہیں ملے گا؟ یہ سوچ کر رونے لگے، ذرا سوچو، جبکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جنت کی بشارت مل چکی ہے، کتنی فکر ہے آخرت کی۔ تو میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، کہنے کا مطلب کیا ہے؟ میری بات ختم ہو چکی ہے، میں یہی سمجھانا چاہتا تھا کہ اپنی زندگی کو کامیاب بنائیں، اور اس زندگی سے مراد اصلی حقیقی زندگی، آخرت والی زندگی، اس کو کامیاب بنائیں، کیونکہ اسی کی کامیابی اصلی کامیابی ہے اور اسی کی ناکامی اصلی ناکامی ہے۔ اس کے بارے میں زیادہ سوچیں، دنیا کے اندر بھی کامیاب بنیں لیکن آخرت کی ہی زیادہ پرواہ کریں، کیونکہ یہ زندگی جو ہم کو عطا کی گئی ہے آخرت کو کامیاب بنانے کے لیے۔ انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ کے اندر آخرت والی زندگی کیسے کامیاب ہوگی، یا دنیا اور آخرت دونوں زندگی کیسے کامیاب ہوگی، انشاءاللہ اس کے چند اصول میں بتاؤں گا، چند طریقے آپ لوگوں کو بتاؤں گا۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باری تعالیٰ ہم میں سے جو ہمارے بھائی بیمار ہیں، پریشان حال ہیں، ان کی بیماریوں کو، پریشانیوں کو دور فرما دے، جو مصیبت زدہ ہیں ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے۔ باری تعالیٰ جو توحید پر اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت عطا فرما دے، ان کی قبر کو تو روشنی سے بھر دے۔ اللہ رب العالمین جو ملک کے حالات ہیں، ایسے حالات میں مسلمانوں کی خصوصی مدد فرما، اللہ تعالیٰ ملک کے اندر امن و امان قائم کر دے۔ باری تعالیٰ لوگوں کی، بزرگوں کی، بچوں کی، عورتوں کی، سب کی حفاظت فرما۔ باری تعالیٰ ہمیں اسلام پر جمنے والا بنا، اسلامی قوانین کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا۔ باری تعالیٰ ہم جو تجھ سے مانگتے ہیں وہ بھی ہمیں عطا فرما دے، جو چیزیں نہیں مانگ پاتے ہیں، بھول جاتے ہیں انسان ہونے کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ وہ بھی عنایت فرما دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔